کی صورت اٹھایا ہمیں دنیا کا میرے ہم سے اندھیرا ہو جائے ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے ہو میرے ہم سے یوں ہی میرے وطن کی زینت جس طرح پھول سے ہوتی ہے چمن کی یوسف باہر آؤ تمہیں کتنی دفعہ کہا ہے چپل پہن کے اسکول نہیں آیا کرو تمہیں میری بات سمجھ نہیں آتی ہاتھ لاؤ جوتی ہو تو اسکول آنا ورنہ مت آنا بیگ اٹھاؤ اور گھر جاؤ ابا یوسف آج تو میری طرح اسکول کو نہیں گیا نہیں یار وہ سر نے اسکول سے نکال دیا سر نے اسکول سے نکال دیا کیوں وہ جوتے نہیں تھے اس لیے یار یہ ٹھیک ہے آ جا کھیلتے ہیں اسکول کا ٹائم پورا ہو جائے گا گھر چلیں گے نہیں نہیں میں گھر جاؤں گا یار ابا مارے گا بے ابا نہیں مارے گا یہ دیکھ دو ٹوکن ہے میرے پاس ایک تو کھیل لے ایک میں کھیل لیتے سوال اپنی لانڈے کو کیا کیا ہے اس نے یہ تو اسکول گیا تھا تجھے کہاں سے ملا اسکول گیا تھا پوچھ اس سے کہاں سے پڑھ کے آ رہا ہے یہ بات پڑھا لیا تو نے اس کو ارے پوچھ پوچھ کہاں پہ تھا کیا ہوا ہے بیٹا تو اسکول گیا تھا نا پھر تو کہاں سے آ رہا ہے امی سر نے اسکول سے نکال دیا بولتے ہیں جوتے ہو تو آنا ہاں اب جوتوں کا بہانہ بنا رہا ہے ارے کیا کرے گی پڑھا کے اس کو پڑھ لیا اس نے پڑھے گا تو کون سا ڈپٹی بن جائے گا امی میں اسکول پڑھوں گا تجھے تو بس اسے نہ پڑھانے کا بہانہ چاہیے لا کیوں نہیں دیتا اسے جوتے اسکول جاؤں گا میں اور لا دوں گا جوتے لا دوں گا چل تو مجھے کھانا دے بھوک لگ رہی ہے مجھے ہاں کھانا ابھی تیار نہیں ہے بناؤں گی میں چل بیٹا جا کے کپڑے بدل میں کھانا بنا اس میں خوش ہونے والی کون سی بات ہے یہ تو تیرا فرض بنتا تھا اچھا اب تو مجھے میرے فرض بھی یاد کرائے گی چل یہ ہے فرض یاد کرانے والی مگر
ये लो बेटा चीज खा ले। Thank you.